हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग। आज की क्लास में हम बात करने जा रहे हैं तवील सवालात जिसे हम लॉन्ग क्वेश्चन कहते हैं। लॉन्ग क्वेश्चन में सबसे पहला सवाल हमारे सामने है, ग्लोबल वार्मिंग से आप क्या समझते हैं। ग्लोबल वार्मिंग से आप क्या समझते हैं। पिछले 30-40 वर्षों में हमारी जमीन की दर्जे हरारत में रफ्ता रफ्ता इजाफा हो रहा है। पिछले 30-40 वर्षों में 30-40 सालों में हमारी जमीन की दर्जे हरारत मतलब हमारी पृथ्वी का टेम्परेचर में लगातार वृद्धि हो रहा है। इजाफा हो रहा है मतलब लगातार वृद्धि हो रहा है। जमीन के दर्जे हरारत में होने वाले इजाफा को ही ग्लोबल वार्मिंग का नाम दिया है। तो 30-40 वर्षों से हमारे इस पृथ्वी के टेम्परेचर में लगातार वृद्धि हो रहा है, टेम्परेचर लगातार बढ़ रहा है। इस टेम्परेचर को बढ़ने को साइंटिस्ट ने नाम दिया है ग्लोबल वार्मिंग। ग्लोबल वार्मिंग एक संकीर्ण आलमी मसला है। ग्लोबल वार्मिंग कैसा मसला है? एक संकीर्ण आलमी मसला है। ये पूरे दुनिया का मसला है। ग्लोबल पूरे दुनिया का मामला है। इस मसले के लिए दुनिया के साइंसदान फिक्रमंद हैं। ग्लोबल वार्मिंग एक ऐसा मसला है, इस मसले को लेकर पूरे दुनिया के साइंटिस्ट फिक्रमंद है। इस पर काबू पाने के लिए गौर फिक्र किया जा रहा है। मतलब तो इसका निपटारा कैसे किया जाए, इसको कैसे कंट्रोल किया जाए, इस पर गौर फिक्र किया जा रहा है। कुछ मुल्कों में इसके लिए अहम इकदाम उठाए गए हैं। बहुत सारे ऐसे मुल्क हैं जो ग्रीन हाउस गैस से जो ग्लोबल वार्मिंग से बचने के लिए बहुत सारे कदम उठा रहे हैं। अब क्या कदम उठा रहे हैं? पेड़ लगवा रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा शजरकारी करा रहे हैं, ग्लोबल वार्मिंग से बचने के लिए रोड पर गाड़ियों में इजाफा जो हो रहा है उसे कम कर रहे हैं, बहुत सारे तकनीक का उपयोग कर रहे हैं। तो आज की क्लास में हमने पढ़ा कि ग्लोबल वार्मिंग से आप क्या समझते हैं। पिछले 30-40 वर्षों में हमारे जमीन की दर्जा हरारत में जो औसत इजाफा हो रहा है, इसी इजाफा को दर्जा हरारत में जो इजाफा हो रहा है इसी को ग्लोबल वार्मिंग का नाम दिया गया है। ग्लोबल वार्मिंग एक संकीर्ण आलमी मसला है। इस मसले से दुनिया के साइंसदान फिक्रमंद हैं। इस पर काबू पाने के लिए गौर फिक्र किया जा रहा है। कुछ मुल्कों ने इसके लिए कई इक़दाम उठाए गए। ग्लोबल वार्मिंग के क्या क्या असबाब हैं। ग्लोबल वार्मिंग के क्या क्या असबाब हैं, मतलब ग्लोबल वार्मिंग के क्या क्या कारण हैं। अब हम देखते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग के मंदरजा ज़ैल असबाब हैं। ग्लोबल वार्मिंग के मंदरजा ज़ैल असबाब हैं, मतलब कि ग्लोबल वार्मिंग के ये कारण हैं। नंबर 1, ग्रीन हाउस गैसों के पैदावार में इजाफा। ग्रीन हाउस गैसों की पैदावार में इजाफा मतलब ग्रीन हाउस का लगातार बढ़ना। नंबर 2, बेशुमार कल कारखानों का खुलना। नंबर 3, तेजी के साथ जंगलों का कटना। हम सब जानते हैं कि पेड़ पौधे हमारे लिए ऑक्सीजन हमें देते हैं, तो ये हमारे लिए ऑक्सीजन का बहुत बड़ा स्रोत है और कार्बन डाइऑक्साइड निर्गमन करते हैं। इससे हमारा पर्यावरण संतुलित रहता है। नंबर 3 क्या है? मोटर गाड़ियों की तादाद में इजाफा। लगातार आज जो है मोटर गाड़ी की पैदावार बहुत तेजी से हो रही है, हर कोई गाड़ी चला रहा है। तो चौथा कारण क्या है? मोटर गाड़ियों की तादाद में इजाफा। हमने पढ़ा ग्लोबल वार्मिंग के क्या क्या असबाब हैं। ग्लोबल वार्मिंग के मंदरजा ज़ैल असबाब है। नंबर 1, ग्रीन हाउस गैसों की पैदावार में इजाफा, बेशुमार कल कारखानों का खुलना, तेजी के साथ जंगलों का कटना, मोटर गाड़ियों की तादाद में इजाफा। ग्लोबल वार्मिंग के तशवीशनाक असरात क्या होंगे। ग्लोबल वार्मिंग के तशवीशनाक असरात क्या होंगे। ग्लोबल वार्मिंग के तशवीशनाक असरात क्या होंगे, मतलब कि ग्लोबल वार्मिंग ज़्यादा बढ़ेगा तो इससे क्या क्या असर पड़ेगा। देखते हैं ग्लोबल वार्मिंग के तशवीशनाक असरात मंदरजा ज़ैल हैं। ग्लोबल वार्मिंग के तशवीशनाक असरात मंदरजा ज़ैल हैं। नंबर 1, काफ़ी गर्मी पड़ने लगेगी। ग्लोबल वार्मिंग के तशवीशनाक असरात में क्या होंगे? सबसे ज़्यादा काफ़ी गर्मी पड़ने लगेगी। नंबर 2,
طوفان، سیلاب اور قحط جیسے حالات و حادثات کا شکار ہونا پڑے گا۔ طوفان تیز ہوا چلے گی، سیلاب پانی چاروں طرف بھر جائے گا، قحط سکھاڑ پڑنے لگے گا، حالات اور حادثات مطلب اس طرح کے حادثات کنٹینیو ہوتے رہیں گے۔ دوسرا پوائنٹ ہم نے دیکھا طوفان، سیلاب اور قحط جیسے حالات و حادثات کا شکار ہونا پڑے گا۔ نمبر 3، خطرناک بیماریوں میں اضافہ ہوگا، خطرناک بیماریوں میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا۔ نمبر 4، پودے ختم ہو جائیں گے، پودے ختم ہو جائیں گے۔ گلوبل وارمنگ سے بچنے کے لیے کیا کیا اقدام اٹھائے جا سکتے ہیں؟ گلوبل وارمنگ سے بچنے کے لیے کیا کیا اقدام اٹھائے جا سکتے ہیں؟ گلوبل وارمنگ سے بچنے کے لیے کیا کیا اقدام اٹھائے جا سکتے ہیں؟ گلوبل وارمنگ سے بچنے کے لیے مندرجہ ذیل اقدام اٹھائے جا سکتے ہیں۔ گلوبل وارمنگ سے بچنے کے لیے مندرجہ ذیل اقدام اٹھائے جا سکتے ہیں۔ نمبر 1، گرین ہاؤس گیسوں کی مقدار کو کم کیا جائے، گرین ہاؤس گیسوں کی مقدار کو کم کیا جائے۔ نمبر 2، جنگلوں کو کٹنے سے روکا جائے، مطلب کہ کم سے کم مطلب پیڑ کو کاٹا جائے، ضرورت کے مطابق کاٹا جائے، جنگلوں کو کٹنے سے روکا جائے۔ نمبر 3، شجر کاری کی تحریک چلائی جائے، شجر کاری کی تحریک کا مطلب پیڑ لگانے کی، پلانٹیشن کی تحریک چلائی جائے، پیڑ زیادہ سے زیادہ لگائے جائے، شجر کاری کی تحریک چلائی جائے اور زیادہ سے زیادہ نئے پودے لگائے جائیں۔ نمبر 3، شجر کاری کی تحریک چلایا جائے اور زیادہ سے زیادہ پودے لگائے جائیں۔ نمبر 4، گیس پھینکنے والی گاڑیوں کو سڑکوں پر چلنے پر پابندی لگائی جائے، ایسی گاڑیاں جس سے جو ہے گیس پھینکتی ہے، جو گیس نکالتی ہے، ویسے گاڑیوں کو سڑکوں پر چلنے سے روکا جائے۔ تو ہم نے پڑھا کہ گلوبل وارمنگ سے بچنے کے لیے مندرجہ ذیل اقدام اٹھائے جا سکتے ہیں۔ نمبر 1، گرین ہاؤس گیسوں کی مقدار کو کم کیا جائے۔ نمبر 2، جنگلوں کو کٹنے سے روکا جائے۔ نمبر 3، شجر کاری کی تحریک چلائی جائے اور زیادہ سے زیادہ نئے پودے لگائے جائیں۔ نمبر 4، گیس پھینکنے والی گاڑیوں کو سڑکوں پر چلنے پر پابندی لگائی جائے۔ ہیلو اسٹوڈنٹس، کیسے ہیں آپ لوگ؟ آج کی کلاس میں ہم بات کرنے جا رہے ہیں کہ غالب کے خطوط سے اردو نثر کو کیا فائدہ پہنچا۔ غالب کے خطوط سے اردو نثر کو کیا فائدہ پہنچا؟ ہم دیکھتے ہیں غالب کے خطوط سے اردو نثر کو بہت فائدہ پہنچا، غالب کے خطوط سے اردو نثر کو بہت فائدہ پہنچا۔ غالب سے قبل اردو میں خطوط تو لکھے جاتے تھے، غالب سے قبل، غالب سے پہلے اردو میں خطوط تو لکھے جاتے تھے، مگر اس وقت تک اسے ایک صنف کا درجہ حاصل نہیں ہوا تھا۔ غالب سے پہلے تو خطوط لکھے جاتے تھے، لیکن غالب سے پہلے خطوط نگاری کو ایک صنف کا درجہ حاصل نہیں ہوا تھا۔ غالب نے اپنے خطوط کے ذریعہ اردو نثر میں خطوط نگاری کو ایک صنف کا درجہ دلایا۔ غالب نے اپنے خطوط کے ذریعہ اردو نثر میں خطوط نگاری کو ایک صنف کا درجہ دلایا۔ غالب سے قبل اردو نثر بہت مشکل تھی، غالب سے پہلے جب جو خطوط لکھے جاتے تھے تو بہت ہی مشکل الفاظ کے استعمال کیے جاتے تھے، جیسے مکفہ اور مسجع الفاظ کا استعمال ہوا کرتا تھا، جو کافی مشکل ہوتا تھا، عام لوگوں کے سمجھ سے باہر تھی۔ غالب نے عام بول چال کی زبان کو اپنے خطوط میں استعمال کیا۔ غالب نے اپنے خطوط میں کیسے زبان کا استعمال کیا؟ غالب نے عام بول چال کی زبان کو اپنے خطوط میں استعمال کیا۔ یہاں ہم نے دیکھا کہ غالب سے قبل اردو نثر بہت مشکل تھی، مکفہ اور مسجع الفاظ کا استعمال ہوا کرتا تھا، جو عام لوگوں کی سمجھ سے باہر تھی۔ غالب نے عام بول چال کی زبان کو اپنے خطوط میں استعمال کیا، غالب نے عام بول چال کی زبان کو اپنے خطوط میں استعمال کیا اور اردو نثر کو ایک منفرد اسلوب سے روشناس کرایا، اور اردو نثر کو ایک منفرد اسلوب سے روشناس کرایا۔ ہم نے پڑھا آج کہ غالب کے خطوط سے اردو نثر کو کیا فائدہ پہنچا، تو پڑھا کہ غالب کے خطوط سے اردو نثر کو بہت فائدہ پہنچا۔ غالب سے قبل اردو میں خطوط تو لکھے جاتے تھے، مگر اس وقت تک
اسے ایک صنف کا درجہ حاصل نہیں ہوا تھا۔ غالب نے اپنے خطوط کے ذریعہ اردو نثر میں خطوط نگاری کو ایک صنف کا درجہ دلایا۔ غالب سے قبل اردو نثر بہت مشکل تھی، مکفّہ اور مسجع الفاظ کا استعمال ہوتا تھا۔ غالب نے عام بول چال کی زبان کو اپنے خطوط میں استعمال کیا اور اردو نثر کو ایک منفرد اسلوب سے روشناس کرایا۔ غالب کے خطوط پڑھنے سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ دو آدمی آمنے سامنے بیٹھ کر آپس میں گفتگو کر رہے ہیں۔ غالب کی خطوط کی یہ خصوصیات ہے کہ اس کے پڑھنے سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ دو آدمی آمنے سامنے بیٹھ کر کے باتیں کر رہے ہیں۔ اردو نثر میں جتنے بھی اہم اصناف ہیں، اردو نثر میں جتنے بھی اہم اصناف ہیں، مثلاً جیسے ڈرامہ، افسانہ، ناول، تاریخ، سوانح وغیرہ، ڈرامہ، افسانہ، ناول، تاریخ، سوانح وغیرہ، ان اصناف کی ایک واضح جھلک غالب کے خطوط میں نظر آتی ہے۔ یہ ڈرامہ، افسانہ، ناول، تاریخ، سوانح، یہ جتنے بھی اصناف ہیں ان کی ایک واضح جھلک، مطلب صاف جھلک جو ہے غالب کے خطوط میں نظر آتی ہے۔ اردو نثر میں ان اصناف کی بنیاد ڈالنے میں غالب کے خطوط کا اہم رول ہے۔ اردو نثر میں ان اصناف میں جو ہے، اردو نثر میں ان اصناف کی بنیاد ڈالنے میں غالب کے خطوط کا اہم رول ہے۔ ہم نے کیا پڑھا کہ غالب کے خطوط پڑھنے پر یہ معلوم ہوتا ہے کہ دو آدمی آمنے سامنے بیٹھ کر ایک دوسرے سے باتیں کر رہے ہیں، گفتگو کر رہے ہیں۔ اردو نثر میں جتنے بھی اہم اصناف ہیں، مثلاً ڈرامہ، افسانہ، ناول، تاریخ، سوانح وغیرہ، ان اصناف کی ایک واضح جھلک غالب کے خطوط میں نظر آتی ہے۔ اردو میں ان اصناف کی بنیاد ڈالنے میں غالب کے خطوط کا اہم رول ہے۔ سر سید احمد خان کی ادبی خدمات پر ایک مضمون لکھیے۔ سر سید احمد خان کی ادبی خدمات پر ایک مضمون لکھیے۔ سر سید احمد خان کی ادبی خدمات پر ایک مضمون لکھیے۔ سر سید احمد خان کی ادبی خدمات ناقابل فراموش ہیں۔ سر سید احمد خان کی ادبی خدمات ناقابل فراموش ہیں۔ انہوں نے اردو نثر میں سادہ بیانی اور مختصر نویسی کا رواج عام کیا۔ ہم نے پڑھا کہ سر سید احمد خان کی ادبی خدمات ناقابل فراموش ہیں۔ انہوں نے اردو نثر میں سادہ بیانی اور مختصر نویسی کا رواج کو عام کیا۔ لمبی اور طویل تحریروں کے بجائے چند الفاظ میں بات کہنے کا فن عام کیا۔ سر سید سے پہلے لوگ جو ہیں لمبی لمبی تحریر لکھا کرتے تھے، لیکن سر سید نے لمبی تحریر یا طویل تحریروں کے بجائے چند الفاظ میں کام کہنے کی بات کہنے کا فن کو عام کیا۔ آثار الصنادید لکھ کر اردو نثر میں تاریخ نگاری کی بنیاد ڈالی۔ سر سید نے آثار الصنادید لکھ کر اردو نثر میں تاریخ نگاری کی بنیاد ڈالی۔ 1870 عیسوی میں انہوں نے تہذیب الاخلاق نام سے ایک رسالہ نکالا۔ 1870 عیسوی میں انہوں نے تہذیب الاخلاق نام سے ایک رسالہ نکالا۔ اسی رسالے کے ذریعہ اردو میں مضمون نگاری کی بنیاد پڑی۔ مضمون نگاری کی بنیاد ڈالنے میں رسالہ تہذیب الاخلاق بہت ہی کارآمد ثابت ہوا۔ اردو میں استدلالی نثر لکھنے کی شروعات بھی سر سید سے ہوتی ہے۔ اردو میں استدلالی نثر لکھنے کی شروعات بھی سر سید سے ہوتی ہے۔ ہم نے کیا پڑھا؟ سر سید احمد خان کی ادبی خدمات پر مضمون لکھے۔ ہم نے پڑھا سر سید احمد خان کی ادبی خدمات ناقابل فراموش ہیں۔ انہوں نے اردو نثر میں سادہ بیانی اور مختصر نویسی کے رواج کو عام کیا۔ لمبی اور طویل تحریروں کی بجائے چند الفاظ میں کام کی باتیں کہنے کا فن عام کیا۔ آثار الصنادید لکھ کر اردو نثر میں تاریخ نگاری کی بنیاد ڈالی۔ 1870 عیسوی میں انہوں نے تہذیب الاخلاق نام سے ایک رسالہ نکالا۔ اسی رسالے کے ذریعہ اردو میں مضمون نگاری کی بنیاد پڑی۔ اردو میں استدلالی نثر لکھنے کی شروعات بھی سر سید سے ہوتی ہے۔ اردو زبان کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں؟ اردو زبان کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں؟
اردو ایک خالص ہندوستانی زبان ہے. اردو ایک خالص ہندوستانی زبان ہے. اردو ایک خالص ہندوستانی زبان ہے. یہ کھڑی بولی سے پیدا ہوئی ہے. اردو ایک خالص ہندوستانی زبان ہے. یہ کھڑی بولی سے پیدا ہوئی ہے. اس کا تعلق ہند آریائی خاندان السن سے ہے. اس کا تعلق ہند آریائی خاندان السن سے ہے. یہ ہندو اور مسلم دو قوموں کی آپسی میل جول سے پیدا ہوئی ہے. اردو کیسے پیدا ہوئی ہے؟ یہ ہندو اور مسلم دو قوموں کی آپسی میل جول سے پیدا ہوئی ہے. اس لیے اسے مشترکہ تہذیب کی زبان کہا جاتا ہے. اس لیے اسے مشترکہ تہذیب کی زبان کہا جاتا ہے. اس زبان کا رسم الخط عربی فارسی سے مستعار ہے. مطلب کہ عربی فارسی کے جیسا ہے. ہم نے پڑھا اردو زبان کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں؟ اردو ایک خالص ہندوستانی زبان ہے. یہ کھڑی بولی سے پیدا ہوئی ہے. اس کا تعلق ہند آریائی خاندان السن سے ہے. یہ ہندو اور مسلم دو قوموں کے آپسی میل جول سے پیدا ہوئی ہے. اس لیے اسے مشترکہ تہذیب کی زبان کہا جاتا ہے. اس زبان کا رسم الخط عربی فارسی سے مستعار. ظفر گورکھپوری کا کون سا دوہا آپ کو سب سے زیادہ اچھا لگا اور کیوں؟ ہم بات کرتے ہیں ظفر گورکھپوری کا چھٹا دوہا مجھے سب سے زیادہ اچھا لگا. ظفر گورکھپوری کا چھٹا دوہا مجھے سب سے زیادہ اچھا لگا. ملاحظہ کریں وہ دوہا. لے آتے بازار سے سکھ کے لمحے چند، لے آتے بازار سے سکھ کے لمحے چند، لے آتے بازار سے سکھ کے لمحے چند، پیسوں سے ملتا کہیں جو من کا آنا، پیسوں سے ملتا کہیں جو من کا آنا. اس دوہا میں شاعر نے زندگی کا بہت بڑا فلسفہ پیش کیا ہے. شاعر نے اس دوہا کے ذریعہ زندگی کا بہت بڑا فلسفہ پیش کیا ہے. یا اس دوہے کے ذریعہ عوام کو یہ بتانا چاہتا ہے کہ پیسہ سے دنیا کی بہت ساری چیزیں خریدی جا سکتی ہیں. شاعر نے اس دوہے کے ذریعہ زندگی کا بہت بڑا فلسفہ پیش کیا ہے. یا اس دوہے کے ذریعہ عوام کو بتانا چاہتا ہے کہ پیسے سے دنیا کی بہت ساری چیزیں خریدی جا سکتی ہیں. مثلا روٹی، کپڑا، مکان، گاڑی، گھوڑا وغیرہ. پیسے سے ہم کیا کیا چیز خرید سکتے ہیں؟ روٹی، کپڑا، مکان، گاڑی، گھوڑا وغیرہ. یہ ساری چیزیں پیسے سے خریدی جا سکتی ہیں. لیکن من کا آنند، من کا دل کا آنند، من کا آنند ایک ایسی چیز ہے جس کو پیسہ سے نہیں خریدا جا سکتا، جس کو پیسہ سے نہیں خریدا جا سکتا. تو ہم نے ظفر گورکھپوری کے دوہا کو دیکھا کہ لے آتے بازار سے سکھ کے لمحے چند، پیسوں سے ملتا کہیں جو من کا آنند. ہم نے پڑھا کہ اس دوہا میں شاعر نے زندگی کا بہت بڑا فلسفہ پیش کیا ہے. یا اس دوہے کے ذریعہ عوام کو یہ بتانا چاہتا ہے کہ پیسہ سے دنیا کی بہت ساری چیزیں خریدی جا سکتی ہیں. مثلا جیسے روٹی، کپڑا، مکان، گاڑی، گھوڑا وغیرہ. لیکن من کا آنند ایک ایسی چیز ہے جس کو پیسے سے خریدا نہیں جا سکتا. افسانہ فرار کا مرکزی خیال پیش کیجیے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ افسانہ فرار سید محمد محسن کا ایک نفسیاتی افسانہ ہے. افسانہ فرار سید محمد محسن کا ایک نفسیاتی افسانہ ہے. نفسیاتی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ نفسیات کو ہم کہتے ہیں منووگیان یا سائیکالوجی. تو افسانہ فرار سید محمد محسن کا ایک نفسیاتی افسانہ ہے. اس افسانہ کا مرکزی کردار محمود ہے. اس افسانہ کا مین کیریکٹر، مین پاتر، مین کردار جو ہے وہ کون ہے؟ محمود ہے. اس افسانے میں اسی کردار کا نفسیاتی تجزیہ پیش کیا گیا ہے.
اس کردار میں، اس افسانہ میں محمود ایک مرکزی کردار ہے. اس کی نفسیاتی تجزیہ کو پیش کیا گیا ہے. اس افسانہ میں دکھایا گیا ہے کہ ماحول کا اثر بچوں پر کیسے پڑتا ہے، کتنا اور کیسے پڑتا ہے. ہم گھر میں جس طرح کے ماحول بناتے ہیں، بچہ دیکھتا ہے اور اسی چیز کو بچہ سیکھتا ہے اور اس کے ذہن پر بچوں کا اثر ہوتا ہے. تو اس افسانے میں دکھایا گیا ہے کہ ماحول کا اثر بچوں پر کتنا اور کیسے پڑتا ہے. بچپن میں گھر کے اندر ماں کی سخت مزاجی، شدت پسندی اور والد پر بیجا حکمرانی کا منظر محمود کو لاشعوری طور پر عورت سے منوشش اور متنفر کر دیتا ہے. محمود کی ماں سخت مزاج تھی اور محمود کے والد پر بیجا حکمرانی کرتی تھی، چلاتی تھی، ڈراتی تھی. اس منظر کو وہ بچپن سے ہی دیکھتا تھا. دیکھتے دیکھتے اس کے دماغ پہ ایک نقشہ کشی ہو گیا، ایک تصویر بن گئی اور وہ لاشعوری طور پر عورت سے منوشش اور متنفر ہونے لگا، عورتوں سے ڈرنے لگا، عورتوں کے بیجا حکمرانی سے وہ جو ہے پریشان ہونے لگا. یہ منظر اس کے دماغ میں عکاسی ہو گئی، متنفر کر دیتا ہے. عورت کی دہشت اور ڈر اس کے دل میں بیٹھ جاتی ہے. عورت کی دہشت اور ڈر اس کے دل میں بیٹھ جاتی ہے. یہی وجہ ہے کہ جب اس کی شادی ہوتی ہے تو سسرال کے جنانہ خانہ کے اندر جیسے ہی وہ داخل ہوتا ہے، ڈر اور خوف سے کانپنے لگتا ہے. اس نفسیاتی مضمون میں دکھایا گیا ہے کہ ماحول کا اثر کس طرح سے انسان کی زندگی پر پڑتا ہے. محمود نے اپنی ماں کی دہشت اور بیجا حکمرانی کو دیکھا اور اس کے من میں اور دل میں بیٹھ گیا کہ سبھی عورتیں ایسے ہی ہوتی ہیں. تو جب محمود کی شادی ہوتی ہے، شادی کے دن جو سسرال کے جنانے خانے کے اندر وہ جیسے ہی داخل ہوتا ہے، ڈر اور خوف سے کانپنے لگتا ہے. اس کو اس وقت اپنے گھر کا گھٹن بھرا ماحول نظر آنے لگتا ہے، جہاں عورت غلط انداز میں مرد کو دباتی ہے اور اسے تذلیل کرتی ہے. جیسے ہی وہ جنانے خانے میں پہنچتا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ چاروں طرف عورتیں ہی عورتیں ہیں. اس وقت اس کو اپنے گھر کا گھٹن بھرا ماحول یاد آنے لگتا ہے اور وہ امیجن کرتا ہے کہ کس طرح سے میری ماں میرے والد کو دبایا کرتی تھی، ان پہ چلایا کرتی تھی، ان پہ حکم کرتی تھی. یہی حال میرے ساتھ بھی ہونے والا ہے. محمود بالکل گنگا اور بہرا ہو جاتا ہے. جنانہ خانے میں پہنچنے کے بعد محمود کی حالت یہ ہوتی ہے کہ وہ بالکل گنگا بن جاتا ہے. ایسا لگتا ہے کہ وہ ابھی بولنا سیکھا ہو، ایسا ہی لگتا ہے کہ وہ ابھی بولنا سیکھا ہو. اس نفسیاتی مضمون سے ہمیں یہ پتہ چلا کہ ہمیں لڑائی جھگڑے سے بچوں کو دور رکھنا چاہیے. بچہ ہمارا عکاسی کرتا ہے. ماں باپ گھر میں جس طرح کے ماحول کریٹ کرتے ہیں، ماں باپ گھر میں جیسا ایک دوسرے کے ساتھ برتاؤ کرتے ہیں، سیم چیز ہمارے بچے دیکھتے ہیں اور سیکھتے ہیں اور وہ اپنے زندگی میں لاتے ہیں اور اس کو پریکٹیکل کر کے دیکھتے ہیں. ہم نے پڑھا افسانہ فرار کا مرکزی خیال. اس میں ہم نے پڑھا کہ افسانہ فرار سید محمد محسن کا ایک نفسیاتی افسانہ ہے. اس افسانہ کا مرکزی کردار محمود ہے. اس افسانہ میں اسی کردار کا نفسیاتی تجزیہ پیش کیا گیا ہے. اس افسانے میں دکھایا گیا ہے کہ ماحول کا اثر بچوں پر کتنا اور کیسے پڑتا ہے. بچوں میں گھر کے اندر ماں کی سخت مزاجی، شدت پسندی اور والد پر بیجا حکمرانی کا منظرنامہ محمود کو لاشعوری طور پر عورت سے منوشش اور متنفر کر دیتا ہے. عورت کی دہشت اور ڈر اس کے دل میں بیٹھ جاتی ہے. یہی وجہ ہے کہ جب اس کی شادی ہوتی ہے تو سسرال کے جنانہ خانہ کے اندر جیسے ہی وہ داخل ہوتا ہے، ڈر اور خوف سے کانپنے لگتا ہے. اس وقت اس کو اپنے گھر کا گھٹن بھرا ماحول نظر آنے لگتا ہے، جہاں عورت غلط انداز میں مرد کو دباتی ہے اور اس کی تذلیل کرتی ہے. محمود بالکل گنگا اور بہرا بن جاتا ہے. ایسا لگتا ہے جیسے وہ ابھی بولنا ہی سیکھا ہو. مضمون ریا کا مرکزی خیال پیش کیجیے. مضمون ریا کا
مرکزی خیال پیش کیجیے۔ مضمون ریا سر سید احمد خان کا ایک اصلاحی مضمون ہے۔ مضمون ریا سر سید احمد خان کا ایک اصلاحی مضمون ہے۔ اصلاح کا مطلب ہوتا ہے کسی انسان کے اندر کمی کو دور کرنا۔ تو یہ کیسی مضمون ہے؟ مضمون ریا سر سید احمد خان کی ایک اصلاحی مضمون ہے۔ اس مضمون میں سر سید احمد خان نے ریا کی حقیقت اور مضر اثرات کے بارے میں تفصیلی بحث کی ہے۔ اس مضمون میں سر سید احمد خان نے ریا کی حقیقت اور مضر اثرات کی تفصیلی گفتگو کی ہے۔ اگر ہم بات کریں ریا تو ریا کا مطلب ہوتا ہے دکھاوا، کہ انسان کا ظاہری کچھ اور ہے اور باطنی کچھ اور ہے۔ تو اس کے کیا کیا غلط اثرات ہوں گے اس پر سر سید احمد خان نے روشنی ڈالنے کی کوشش کی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ریا کا تعلق کسی انسان کے ظاہری عمل اور رد عمل سے نہیں ہے۔ کسی بھی انسان کا ظاہری چیز جو دکھائی دے رہا ہے کہ انسان باہر سے کیسا ہے، کیسا رد عمل کر رہا ہے، لوگوں کے ساتھ کیسے تعلقات ہیں، اس سے نہیں ہے، بلکہ اس کی اندرونی یا باطنی عمل اور رد عمل سے ہوتا ہے۔ انسان کے دو پہلو ہیں، ایک باہر سے انسان بہت ہی نیک پرہیزگار دکھتا ہے، لیکن اس کی اندرونی حالات اس کے برعکس الٹا ہوتا ہے، تو اسے ہم ریاکاری کہتے ہیں، اسے ہم ریا کہتے ہیں۔ تو سر سید احمد خان نے اس مضمون کے ذریعہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ ریا کا تعلق کسی انسان کے ظاہری عمل اور رد عمل سے نہیں، بلکہ اس کی اندرونی یا باطنی عمل اور رد عمل سے ہوتا ہے۔ اس مضمون کے ذریعہ سر سید احمد خان یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ریا کی وجہ سے انسان کا سارا عمل بے مقصد اور بیکار ہو جاتا ہے۔ جب ہمارے اندر ریاکاری آ جاتا ہے، ہمارے اندر دکھاوا آ جاتا ہے، ریاکاری سے مطلب کہ مثلا اگر کوئی انسان نماز پڑھتا ہے تو نماز ہمیں خالص اللہ کی رضامندی کے لیے پڑھنا چاہیے۔ ہم لوگوں کو دکھاوے کے لیے پڑھتے ہیں کہ میں 5 وقت کا نماز پڑھتا ہوں، میں متقی ہوں، میں پرہیزگار ہوں، لیکن اندر سے ہمارا مقصد ہوتا ہے لوگوں کو دکھانا، تو اس کو ہم ریا کہتے ہیں۔ اس مضمون کے ذریعہ سر سید احمد خان نے یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ریا کی وجہ سے انسان کا سارا عمل بے مقصد اور بیکار ہو جاتا ہے۔ اس کے نزدیک نیک اور بد کی تمیز ختم ہو جاتی ہے۔ ویسا انسان جو ریاکاری کرتا ہے اس کے اندر سے نیک اور بد کی تمیز ختم ہو جاتی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ریا کی پہچان میں ہمارے دوست سے زیادہ مددگار ہمارے دشمن ہوتے ہیں۔ کہا کہ ریا کی پہچان ہم کیسے کریں؟ تو ریا کی پہچان ہمیں اپنے دوستوں سے نہیں ہوتی، کیونکہ ہمارا دوست ہماری تعریف کرتا ہے، ہماری برائیوں کو نہیں گناتا۔ تو ریا کو پہچاننے میں مددگار ہمارے دشمن ہوتے ہیں، کیونکہ ہمارے دشمن ایک ایک ریاکاری کو گن گن کر کے ہمیں بتاتے ہیں۔ کہا دوست اکثر تعریف ہی کرتے ہیں، برائی کی طرف نشاندہی کرنا بہتر نہیں سمجھتے، کیونکہ انہیں دوستی میں درار آنے کا ڈر ہوتا ہے۔ دوست کو دوستی میں درار آنے کا ڈر ہوتا ہے، اس لیے وہ ہمیشہ تعریف کرتا ہے، برائی کی طرف نشاندہی نہیں کرتا ہے۔ اس کے برخلاف دشمن ہمارے ایک ایک عیب کو گناتے ہیں۔ دشمن کیا کہتے ہیں؟ ہمارے اندر جو کمی ہے، ہمارے اندر جو عیب ہے، ایک ایک کر کے وہ ہمیں گناتے ہیں۔ سمجھدار اور دانا آدمی، جو انسان سمجھدار ہے، جو انسان دانا ہے، ان ایوب، عیب کی جمع ایوب ہے، ان ایوب پر غور و فکر کرتا ہے اور اسے دور کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ کون انسان؟ جو سمجھدار انسان ہے، ان کے اندر جو ایوب ہے، بہت سارے عیب ہیں، ان عیب کو دور کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ ہم نے سر سید احمد خان کی مضمون ریا پڑھا، اس کا خلاصہ ہم نے دیکھا کہ مضمون ریا سر سید احمد خان کا ایک اصلاحی مضمون ہے۔ اس مضمون میں سر سید احمد خان نے ریا کی حقیقت
حقیقت اور اس کے مضر اثرات کے بارے میں تفصیلی بحث کی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ریا کا تعلق کسی انسان کا ظاہری عمل اور رد عمل سے نہیں بلکہ ان کی اندرونی یا باطنی عمل اور رد عمل سے ہوتا ہے۔ اس مضمون کے ذریعے سر سید احمد خان یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ریا کی وجہ سے انسان کا سارا عمل بے مقصد اور بیکار ہوتا ہے، اس کے نزدیک نیک اور بد کی تمیز بھی ختم ہو جاتی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ریا کی پہچان میں ہمارے دوست سے زیادہ مددگار ہمارے دشمن ہوتے ہیں۔ دوست اکثر تعریف ہی کرتے ہیں، برائی کی طرف نشاندہی کرنا بہتر نہیں سمجھتے، کیونکہ انہیں دوستی میں درار آنے کا ڈر ہوتا ہے یا ڈر رہتا ہے۔ اس کے برخلاف دشمن ہمارے ایک ایک عیب کو گناتے ہیں۔ سمجھدار دانا آدمی ان عیوب پر غور و فکر کرتا ہے اور اسے دور کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ نظم کھرا ڈنر کا مرکزی خیال پیش کیجیے۔ نظم کھرا ڈنر سید محمد جعفری کا ایک مزاحیہ نظم ہے۔ نظم کھرا ڈنر سید محمد جعفری کا ایک مزاحیہ نظم ہے۔ کھرا ڈنر کا مطلب بوفے سسٹم، کھڑے ہو کر کے کھانے کھانے کو ہم کھرا ڈنر کہتے ہیں۔ اس نظم میں شاعر نے اپنے مخصوص انداز میں جدید دور میں کھانا کھانے کے نئے طریقے، جیسے انگریزی تہذیب میں بوفے ڈنر کہا جاتا ہے، اس کا مذاق اڑایا ہے۔ اس نظم میں شاعر نے اپنے مخصوص انداز میں جدید دور میں کھانا کھانے کے نئے طریقے، جیسے انگریزی تہذیب میں بوفے ڈنر کھڑا ڈنر کہا جاتا ہے، اس کا مذاق اڑایا ہے۔ کھانا کھانے کا یہ طریقہ مغربی تہذیب سے مستعار ہے۔ کھڑا ڈنر یا بوفے ڈنر یہ جو ہے مغربی تہذیب سے مستعار ہے۔ مغربی تہذیب کا مطلب ہوتا ہے انگریزی تہذیب۔ شاعر کے خیال میں کھانا کھانے کا یہ طریقہ کار مشرقی تہذیب کے لیے مناسب نہیں ہے۔ شاعر یہ کہنا چاہتا ہے کھانا کھانے کا یہ طریقہ مغربی تہذیب مطلب انگریزوں کے لیے مناسب ہے، لیکن مشرقی تہذیب ہم لوگوں کے لیے یہ طریقہ کار کھانا کھانے کا مناسب نہیں ہے۔ کھڑا ڈنر میں کھانا کھلانے والا آدمی نہیں رہتے، کھڑا ڈنر میں کھانا کھلانے والے آدمی نہیں رہتے، کھانا کھانے والے خود ہی اپنے پسند اور اپنی مرضی کے کھانے کی چیزیں نکالتے ہیں اور جانوروں کی طرح کھڑے ہو کر کھاتے ہیں۔ شاعر کہنا چاہتا ہے کہ کھڑا ڈنر میں کھانا کھلانے والا کوئی آدمی نہیں رہتا، وہاں سیلف سروس ہوتا ہے۔ سیلف سروس کا مطلب کہ خود سے پلیٹ لیں، خود سے جو پسند ہے وہ آئٹم اس کو پلیٹ میں نکالے اور کہیں پہ بھی کھڑا ہو کر کے کھانا شروع کر دیں۔ تو شاعر کہتا ہے کہ اس میں کھانا کھلانے والا کوئی آدمی نہیں ہوتا، کھانا کھانے والے کو خود ہی اپنے پسند اور اپنی مرضی سے کھانے کی چیزیں نکالتے ہیں اور جانوروں کی طرح کھڑا ہو کر کھاتے ہیں۔ کھڑا ڈنر میں جو شخص پہلے پہنچتا ہے وہ کھانے کی بہترین چیزوں کو سمیٹ لیتا ہے اور پیچھے والا آدمی اس کا منہ تکتا رہ جاتا ہے۔ شاعر کے انوسار کہ جو انسان اس بفے سسٹم میں پہلے پہنچتا ہے وہ اپنی پسندیدہ چیز اور بہترین چیز کو اپنے پلیٹ میں سمیٹ لیتا ہے اور آرام سے کھاتا ہے۔ جو انسان بعد میں پہنچتا ہے وہ اسے پسندیدہ چیز نہیں ملتا ہے، پھر بھی وہ لیتا ہے اور دوسرے کا منہ دیکھتا ہے اور کھاتا ہے۔ کہا اس طریقے طعام میں طعام کھانا کو کہتے ہیں، اس طریقے طعام میں اس طریقے طعام میں کوئی بھرپیٹ کھاتا ہے تو کوئی کھانے کو ترس کے رہ جاتا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ اس طریقے طعام میں کوئی
भरपेट खाता है तो कोई खाने को तरस कर रह जाता है। लिहाजा खाने का ये तरीका हमारे तहजीब के लिए बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। लिहाजा खाने का ये तरीका हमारे तहजीब के लिए बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। हमने क्या पढ़ा? नज़म खरा डिनर का खुलासा। नज़म खरा डिनर के खुलासे में पढ़ा नज़म खरा डिनर सैयद मोहम्मद जाफरी की एक मज़ाहिया नज़्म है। इस नज़्म में शायर ने अपने मखसूस अंदाज में जदीद दौर में खाना खाने के नए तरीके, जैसे अंग्रेजी तहजीब में बुफे डिनर, जिसे खरा डिनर कहा जाता है, उसका मजाक उड़ाया है। खाना खाने का ये तरीका मगरबी तहजीब से मुस्तियार है। शायर के ख्याल में खाना खाने का ये तरीका एक कार मशरकी तहजीब के लिए मुनासिब नहीं है। खरा डिनर में खाना खिलाने वाला कोई आदमी नहीं रहता। खाने वाले खुद ही अपने पसंद और अपनी मर्जी से खाने की चीजें निकालते हैं और जानवरों की तरह खड़े होकर खाते हैं। खरा डिनर में जो शख्स पहले पहुंचता है वो खाने की बेहतरीन चीजों को समेट लेता है और पीछे वाला आदमी उसका मुंह तकता रह जाता है। इस तरीका एक ताम में कोई भरपेट खाता है तो कोई तरस कर रह जाता है। लिहाजा खाने का यह तरीका हमारे तहजीब के लिए दुरुस्त नहीं है। ज़ेरे निसाब नज़्म इंडिया गेट का खुलासा। ज़ेरे निसाब नज़्म इंडिया गेट का खुलासा। ज़ेरे निसाब नज़्म इंडिया गेट जगन्नाथ आजाद की एक तारीखी नौइयत की नज़्म है। ज़ेरे निसाब नज़्म इंडिया गेट जगन्नाथ आजाद की एक तारीखी नौइयत की नज़्म है। इस नज़्म में शायर ने हमें अपनी हकीकत से वाकिफ कराने की कोशिश की है। इस नज़्म में शायर ने हमें अपनी हकीकत से वाकिफ कराने की कोशिश की है। शायर का कहना है कि इंडिया गेट हिंदुस्तान की तारीख का एक रोशन बाब है। शायर का कहना है कि इंडिया गेट हिंदुस्तान की तारीख का एक रोशन बाब है। इससे हिंदुस्तान की अजमत नुमाया होती है। हिंदुस्तान की अजमत मतलब कि ये हमारे हिंदुस्तान की खूबसूरती में चार चांद लगाता है, तो यहाँ से हिंदुस्तान की अजमत नुमाया होता है। लेकिन हमें ये भी नहीं भूलना चाहिए कि ये गेट हमारे गुलामी की भी अलामत है। शायर ये कहना चाहता है कि हमें ये भी भुलाना नहीं चाहिए कि ये गेट हमारी गुलामी का अलामत है। जैसा कि हम सब जानते हैं कि लगभग 200 सालों तक हिंदुस्तान पर अंग्रेज़ों ने हुकूमत की, तो हम सब अंग्रेज़ों के गुलाम थे। जब हिंदुस्तान पर अंग्रेज़ों ने हुकूमत की तो उसने अपनी जीत की खुशी में इंडिया गेट की तामीर कराई, इंडिया गेट को बनाया। तो इसलिए शायर यहाँ कहना चाहता है कि हमें ये भी नहीं भूलना चाहिए कि ये गेट हमारी गुलामी की अलामत है, क्योंकि इस गेट को अंग्रेज़ों ने अपनी फतह के तौर पर बनवाया था। यहाँ वर्ड यूज हुआ है फतह। फतह का मतलब होता है जीत। तो अंग्रेज जब हिंदुस्तान पर कब्जा कर लिए और हिंदुस्तानियों को गुलाम बना लिए तो उन्होंने इंडिया गेट की तामीर की और ये हमें गुलामी का एहसास दिलाता है और उन्हें उनकी जीत का एहसास दिलाता है। शायर को यह एहसास बार बार सताता रहा है कि हम अपनी तारीखी और अपनी तहजीबी अजमत की पहचान के लिए दूसरों के मोहताज हैं। शायर को इस बात की बार बार सता रहा है कि हम अपनी तारीखी और तहजीबी अजमत की पहचान के लिए दूसरों के मोहताज हैं, जैसे अंग्रेजों के इंडिया के। सच बात तो यह है कि आज़ादी के तलब और हिंदुस्तान की अपनी पहचान हमारी जिंदगी का सबसे बड़ा मकसद होना चाहिए। शायर के कहने का मतलब यह है कि हमारी जिंदगी का सबसे बड़ा मकसद क्या होना चाहिए। हमारी जिंदगी का सबसे बड़ा मकसद होना चाहिए आज़ादी की तलब और हिंदुस्तान की अपनी पहचान हमारी जिंदगी का सबसे बड़ा मकसद होना चाहिए। मुख्तसरन ये कि शायर ने इस नज़्म में
पुरअसर अंदाज में, शायर ने इस नज्म में पुरअसर अंदाज में कौमी हमीयत को ललकारा है, कौमी हमीयत को ललकारा है और हमें अपनी हकीकत से वाकिफ कराने की कोशिश की है। हमने पढ़ा नस्ल इंडिया गेट का खुलासा, ज़ेरे निसाब नस्ल इंडिया गेट जगन्नाथ आज़ाद की एक तारीखी नौइयत की नज्म है। इस नज्म में शायर ने हमें अपनी हकीकत से वाकिफ कराने की कोशिश की है। शायर का कहना यह है कि इंडिया गेट हिंदुस्तान की तारीख का एक रोशन बाब है, इससे हिंदुस्तान की अजमत नुमाया होती है, लेकिन हमें ये भी नहीं भूलना चाहिए कि ये गेट हमारी गुलामी की भी अलामत है, क्योंकि इस गेट को अंग्रेजों ने अपनी फतह की अलामत के तौर पर बनवाया था। शायर को ये एहसास बार बार सता रहा है कि हम अपनी तारीखी और तहजीबी अजमत की पहचान के लिए दूसरों के मोहताज हैं। सच बात तो ये है कि आज़ादी के तर्क और हिंदुस्तान की अपनी पहचान हमारी जिंदगी का सबसे बड़ा मकसद होना चाहिए। मुख्तसरन ये कि शायर ने इस नज़्म में पूरा असर अंदाज में कौमी हमीयत को ललकारा है और हमें अपनी हकीकत से वाकिफ कराने की कोशिश की है। मसनवी ज़ेरे इश्क का खुलासा लिखिए। हमने पढ़ा कि ज़ेरे निसाब मसनवी ज़ेरे इश्क मिर्जा शौक लखनवी की एक बेहतरीन मसनवी है। इस मसनवी में एक सौदागर की लड़की और इस मसनवी के खालिक मिर्जा शौक लखनवी की इश्किया कहानी को पेश किया गया है। क्या पढ़ा कि ज़ेरे निसाब मसनवी ज़ेरे इश्क मिर्जा शौक लखनवी की एक बेहतरीन मसनवी है। मिर्जा शौक लखनवी की एक बेहतरीन मसनवी है। इस मसनवी में एक सौदागर की लड़की और इस मसनवी के खालिक मतलब इस मसनवी को लिखने वाले मिर्जा शौक लखनवी की इश्किया कहानी को पेश किया गया है। इस मसनवी का खुलासा यह है कि शायर की प्रोज में एक सौदागर का घर था। अल्लाह ताला ने उसे दौलत, खुर्रत और शराफत हर चीज से नवाजा था। इस मसनवी का खुलासा यह है कि शायर के पड़ोस में मतलब कि घर के बगल में एक सौदागर रहता था, सौदागर का घर था। अल्लाह ताला ने उस सौदागर को दौलत, खुर्रत और शराफत हर चीज से नवाजा था। अल्लाह ने जरूरत की सारी चीजें मुहैया कराई थी। उसकी एक लड़की थी जो नहायत हसीन और जमील थी। सौदागर के पास एक लड़की थी जो बहुत ही हसीन और जमील थी। वो इतनी खूबसूरत थी कि खूने भी उसे देखकर शर्मा जाए। शायद से उसकी खूबसूरती की तारीफ इस तरह से करता है कि वो सौदागर की लड़की इतनी खूबसूरत थी कि खूने भी उसे देखे तो शर्मा जाए। एक दिन आसमान पर बादल गिर आए, खूब बारिश हुई और बारिश के बाद मौसम खुशगवार हुआ तो शायर साहब शेर करने के लिए छत पर गए। कहा एक दिन आसमान में बादल गिर आए, चारों तरफ बादल छा गए और उस दिन खूब बारिश हुई। बारिश के बाद मौसम जो है खुशगवार हो गया, आनंददायक हो गया तो शायर साहब शेर करने के लिए छत पर चले गए। छत पर पहुंचने के बाद नजर उठाकर एक तरफ देखा तो सौदागर की लड़की नजर आई जो अपने चंद सहेलियों के साथ महवे गुफ्तगू थी। पहली नजर में ही सौदागर की लड़की और शायर साहब को एक दूसरे से मोहब्बत हो गई। क्या कहा कि एक दिन आसमान पर बादल गिर आए, चारों तरफ बादल छा गए और खूब बारिश हुई। बारिश होने के बाद मौसम खुशगवार हुआ तो शायर साहब का मन किया क्यों न छत पर शेर कर लिया जाए। तो शेर करने के लिए शायर साहब छत पर चले गए। छत पर जाने का नजर उठा करके एक तरफ देखा तो सौदागर की लड़की अपनी चंद सहेलियों के साथ महवे गुफ्तगू थी, मतलब कि अपनी सहेलियों से अपने दोस्तों से बातें कर रही थी। तो जैसे ही शायर साहब की नजर सौदागर की लड़की पर पड़ी और सौदागर की लड़की की नजर शायर साहब पर पड़ी, दोनों को पहली नजर में प्यार हो गया। लव एट फर्स्ट साइट, लव एट फर्स्ट साइट, पहली नजर में प्यार हो गया। दोनों को पहली नजर में प्यार हो गया। दोनों बहुत देर तक चुपचाप एक दूसरे को देखते रहे। रफ्ता रफ्ता शाम हो गई। दोनों को एक दूसरे को बहुत देर तक देखते रहे। देखते देखते शाम हो गई।
शाम होने पर सौदागर की लड़की के पास एक कनीज आई। कनीज कहते हैं खादमा को जो उनके यहाँ काम करने वाले हैं। तो कनीज आई और उसे ये प्याम सुनाया गया कि उसकी माँ ने उसे बुलाया है। ये खबर सुनने के बाद सौदागर की लड़की अपने घर के अंदर चली गई। फिर देखते ही देखते यह सहर अंगेज सा माहौल खत्म हो गया। तो हमने इस कहानी में क्या पढ़ा कि ज़ेरे निसाब मसनवी ज़हरे इश्क मिर्ज़ा शौक लखनवी की एक बेहतरीन मसनवी है। इस मसनवी में एक सौदागर की लड़की और इस मसनवी के खालिक मिर्ज़ा शौक लखनवी की इश्किया कहानी को पेश किया गया है। इस मसनवी का खुलासा यह है कि शायर के पड़ोस में एक सौदागर का घर था। अल्लाह ताला ने उसे दौलत, खुर्बत और शराफत हर चीज से नवाजा था। उसकी एक लड़की थी जो निहायत ही हसीने जमील थी। वो इतनी खूबसूरत थी कि हूरें भी उसे देखकर शर्मा जाए। एक दिन आसमान पर बादल घिराए, खूब बारिश हुई। बारिश के बाद मौसम खुशगवार हुआ तो शायर साहब सैर करने के लिए छत पर गए। नजर उठाकर एक तरफ देखा तो सौदागर की लड़की नजर आई जो अपने चंद सहेलियों के साथ महवे गुफ्तगू थी। पहली नजर में ही सौदागर की लड़की और शायर साहब को एक दूसरे से मोहब्बत हो गई, मतलब एक दूसरे से प्यार हो गई। दोनों बहुत देर तक चुपचाप एक दूसरे को देखते रहे। रफ्ता रफ्ता शाम हो गई। शाम होने के बाद सौदागर की लड़की के पास एक कनीज आई, मतलब फातिमा आई और उसे यह प्याम सुनाया, ये खबर दिया कि उसकी माँ उसे बुला रही है। सौदागर की लड़की अपने घर के अंदर चली गई। फिर देखते ही देखते ये सहर अंगेज माहौल, ये जो इश्किया माहौल पैदा हो रहा था, ये खत्म हो गया। ये कहानी इसी सहर अंगेज माहौल के साथ खत्म हो जाए। ज़ेरे निसाब कहानी सेकंड हैंड में समाज के किस मसले पर रोशनी डाला गया है? ज़ेरे निसाब कहानी सेकंड हैंड में समाज के किस मसले पर रोशनी डाला गया है? ज़ेरे निसाब कहानी सेकंड हैंड में समाज के मजलूम तबका औरत के मसाइल पर रोशनी डाली गई है। ज़ेरे निसाब कहानी का टाइटल क्या है? सेकंड हैंड। सेकंड हैंड किसे कहते हैं? मान लीजिए ये पेन है, नया मार्केट से खरीद कर लाया तो न्यू है। अगर इसका हमने इस्तेमाल कर लिया और इस्तेमाल करने के बाद इसे हम बेच दिया तो दूसरा इंसान जो खरीदता है तो उसके लिए ये चीज सेकंड हैंड हो गई। तो इसका टाइटल सेकंड हैंड है। ज़ेरे निसाब कहानी सेकंड हैंड में समाज के मजलूम तबका औरत के मसाइल पर रोशनी डाला गया है। मतलब महिलाओं के बारे में बात की है कि महिलाओं के मसले को दिखाया गया है। इस कहानी के जरिए यह दिखाने की कोशिश की गई है कि हमारे मुल्क में जहां एक तरफ औरत को देवी की तरह पूजा जाता है, वहीं दूसरी तरफ इसी औरत को समाज का खिलौना समझा जाता है। औरत के मसाइल को दिखाया गया है। इस कहानी के जरिए ये दिखाने की कोशिश की गई है कि हमारे मुल्क हिंदुस्तान में जहां एक तरफ औरत को देवी की तरह पूजा जाता है, वहीं दूसरी तरफ इसी औरत को समाज का खिलौना समझा जाता है और उसे अपनी नफ्सियाती हवस का शिकार बनाकर रद्दी की टोकरी में फेंक दिया जाता है। कहने का मतलब ये हुआ कि जिस समाज में औरतों को आदर सम्मान से देखा जाता है, उसको देवी का दर्जा दिया जाता है, उसी समाज में कुछ ऐसे भी अनासिर हैं जो उस औरतों को दिल बहलाने का खिलौना समझते हैं, उसे अपनी जाल में फंसाते हैं, उसका इस्तेमाल करते हैं और इस्तेमाल करने के बाद उसे रद्दी के टोकरी में फेंक देते हैं। अब यहाँ हम देखते हैं कि कहानी सेकंड हैंड में शारदा नाम की एक लड़की है। कहानी सेकंड हैंड में शारदा नाम की एक लड़की है। उसे महज़ब समाज का एक शायर अपनी हवस का शिकार बनाता है। कहने का मतलब शारदा नाम की लड़की को इस महज़ब समाज के एक शायर से प्यार हो जाता है। अब ये शायर जो है उससे जिस्मानी हवस को पूरा करता है। जिस्मानी हवस को पूरा करने के बाद जब वो लड़की उससे शादी का मुतालबा करती है तो उसे वो साफ इनकार कर देता है। तो
कहानी सेकंड हैंड में शारदा नाम की एक लड़की है, महजब समाज का एक शायर अपनी हवस का शिकार बनाता है। जब शारदा उससे शादी का मुतालबा करती है तो वो साफ मुकर जाता है। जब वो कहती है कि आप मुझसे शादी कर लो, कि अब हालात हमारे बेहतर नहीं है, लेकिन वो उससे इनकार कर देता है। लेकिन उसी समाज में गोपीनाथ जैसा एक शरीफ इंसान भी है। जिस समाज में एक शायर है, उसी समाज में एक इंसान गोपीनाथ जैसा भी शरीफ इंसान है, जो शारदा के बारे में तमाम हक़ाइक़ को जानता है। वो जानता है कि कैसे शारदा को शायर से प्यार हुआ, शायर ने उसकी जिस्मानी हवस पूरा किया और उसे इस हालत में छोड़ दिया कि अब वो जिंदगी और मौत से जूझ रही है। अपने आप को आत्महत्या करने पर वो मजबूर हो जाती है, लेकिन गोपीनाथ उसकी जिंदगी को बचाता है और सब जानने के बावजूद गोपीनाथ उससे शादी करता है और शारदा की जिंदगी को तबाह व बर्बाद होने से बचा लेता है। शारदा की जिंदगी को तबाह व बर्बाद, हमें ये पता चला कि हम जिस समाज में रहते हैं वहाँ दो तरह के लोग होते हैं। एक अच्छे इंसान की ताबीर हम गोपीनाथ जैसे लोगों से कर सकते हैं, और दूसरा एक देखने में महज्जब है लेकिन वो बुरे होते हैं, उनकी ताबीर जो है इस शायर के जरिया की जा सकती है। तो हमने पढ़ा आज की ज़ेर-ए-निसाब कहानी सेकंड हैंड में समाज की किस मसले पर रोशनी डाली गई है। तो हमने पढ़ा ज़ेर-ए-निसाब कहानी सेकंड हैंड में समाज की मजलूम तबका औरत के मसाइल पर रोशनी डाली गई है। इस कहानी के जरिए ये दिखाने की कोशिश की गई है कि हमारे मुल्क में जहाँ एक तरफ औरत को देवी की तरह पूजा जाता है, वहीं दूसरी तरफ उसी औरत को समाज का खिलौना समझा जाता है और उसे अपने नफ्सियाती हवस का शिकार बनाकर रद्दी की टोकरी में फेंक दिया जाता है। कहानी सेकंड हैंड में शारदा नाम की एक लड़की है, उसे महजब समाज का एक शायर अपनी हवस का शिकार बनाता है। जब शारदा उससे शादी का मुतालबा करती है तो वो साफ मुकर जाता है, लेकिन उस समाज में गोपीनाथ जैसा एक शरीफ इंसान भी है, जो शारदा के बारे में तमाम हक़ाइक़ के जानने के बावजूद उससे शादी करता है और शारदा की जिंदगी को तबाह व बर्बाद होने से बचा लेता है।